बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नॉवल रीडर्स हब। कल का नॉवल कैसा लगा? आपका रिस्पांस बहुत ही कम हो रहा है। काइंडली मैं आप लोगों के लिए टाइम निकाल के पढ़ती हूँ, थोड़ा सा रिस्पांस शो किया करें कमेंट सेक्शन में। आज हम जो नॉवल पढ़ेंगे वो मैंने माहनामा हीरा सितंबर 2013 के शुमारे से लिया है। हम हैं आपके, ये लिखा है खालदा निसार ने। मैंने भी ये नावल नहीं पढ़ा, ये है तो छोटा सा, बहुत थीम इसकी अच्छी लग रही है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके साथ ही मैं भी पढ़ती हूँ। हम हैं आपके बाय खालदा निसार। खिड़की के खुले पट से चिपकी ज़ेब और मिशी और दरवाजे में आधी अंदर और आधी बाहर वाली हालत में खड़ी फ़िज़ा बतूल के चेहरे से छलकते तजस्सुस और बेचैनी के बरक्स उसका गुलाबी चमकता चेहरा बिना कोई एहसास ज़ाहिर किए उस वक्त हालत सुकून में था। हिना ताज़ा शुमारा हाथ में लिए वो पूरी उसमें खोई हुई थी। उस वजह से इर्द गिर्द के माहौल से भी बेनियाज थी। कमरे में मौजूद बाकी लड़कियों के चेहरों पर सामने से आती सबा को देखकर ज़रा सुकून आया था और साथ ही उससे सब कुछ जल्दी जानने बल्कि उगलवाने की भी जल्दी थी। बम्बास्टिक किस्म की न्यूज़ है यार, कमरे के अंदर कदम रखते ही उसने ऐलान किया था। फिर फ़िज़ा बतूल को मुकम्मल अंदर खींचकर दरवाज़ा बंद किया था। ईशा ने भी हाथ में मौजूद रसाला साथ रखी तपाई पर रखा और सबा की तरफ मतवज्जो हुई। अब वक्त भी चुको, सबा का ड्रामाई खामोशी का वक्फा तवील हुआ तो उसने जमाई लेते हुए बेजारी से पूछ भी लिया था। तो बिलाखिर पिछले चंद रोज़ से जारी खुफिया मीटिंग्स का नतीजा सामने आ चुका है। ईशा के बराबर सोफे पे बैठते उससे तमहीद बांधी थी। अच्छा क्या लड़कियों का हमारे तजस्सुस से बुरा हाल था? सबा ने गला साफ किया। जी तो मुअज़्ज़िज़ सामीन, वो कहाँ हैं? मिशी ने हैरत से आसपास देखा। कौन? फ़िज़ा बतूल ने सवालिया नज़रों से देखते पूछ भी लिया था। मुअज़्ज़िज़ सामीन, वो मासूमियत से बोली थी। तुम्हें क्या है इडियट? सबा ने माथा पीटा। ओ अच्छा, मिशी ने सुकून का सांस लिया था। जी तो जनाब, घर के बुज़ुर्गों और सरकर्दा अफराद का ख्याल और नहायत नेक ख्याल है कि इस घर की यंग जनरेशन इस काबिल हो गई है कि उसकी शादी खाना आबादी दरअसल बर्बादी। ईशा ने लुकमा देना फ़र्ज़ जाना था। बको मत, सबा ने घूरी से नवाजा था। हो जानी चाहिए, इसलिए तमाम बुज़ुर्गों ने इस्लाम मशवरे के बाद शादी के काबिल तमाम अफराद की किस्मतों के फ़ैसले कर दिए गए हैं। ये सब हम पहले से जानते हैं। तुम वो बताओ जिसकी खबर लाने के लिए तुम्हें भेजा गया था। फ़िज़ा बतूल ने बेजारी से उसकी बात काटी थी। हाँ तो दिल थाम के सुनिए, मोहतरमा ज़ेब उस्मान के लिए मोहतरम शाहनवाज़ को चुना गया है। सबा ने असली और अहम खबर नशर शुरू की थी। या अल्लाह, तेरा शुक्र कि तूने मुझे अफ्रीकियों की मतवक्का वालदा होने से बचा लिया। सब के कुछ भी कहने से पहले ईशा ने शुक्र अदा करना ज़रूरी समझा था, मगर यह बात अफ्रीकियों की मतवक्का वालदा को शायद पसंद नहीं आई थी। तभी उसने पास पड़ा कुशन किसी ड्रोन की तरह उसकी तरफ फेंका था, जो ईशा को तो नहीं, हाँ अलबत्ता दरवाज़ा खुलकर अंदर आती चाची अम्मा के सर पर किसी अफ्ताब की तरह पड़ा था। और फिर उन्होंने आनिसा ज़ेब उस्मान की 7 नस्लों को जो सलामी पेश की थी कि अल्लाह दे बंदा ले। हाँ बागे बताओ। शराफत से उनकी तमाम डांट सुन लेने के बाद उनके जाते ही फ़िज़ा बतूल ने पूछा। आंसर मिशी ज़ुबैर को मोहतरम उमर फ़ारूक के पल्ले बांधा जाएगा। सबा ने खबर का अगला हिस्सा नशर किया। या अल्लाह, तेरा शुक्र कि तूने मुझे कव्वे उमर की बेगम के हलवाने से बचा लिया। ईशा ने अब भी शुक्र अदा करना ज़रूरी समझा था, मगर अब की बात दूसरी तरफ से कमाल का ज़ब्त का मुज़ाहरा किया गया था। और हाँ, मोहतरम बिलाल फ़ारूक के लिए खनसा फूफो की लाडली फ़िज़ा बतूल को चुना गया है। खबर का अगला हिस्सा फ़िज़ा बतूल के लिए इत्मीनान का बायस था। तभी उसके लबों पर मुस्कुराहट छलकी थी। या मौला, मैं किस मुँह से तेरा शुक्र अदा करूँ कि तूने मुझे इंस्पेक्टर चुगलखोर से बचाया। ईशा ज़ुबैर की जानिब से अब भी बार बार बाकायदा हाथ उठाकर शुक्र अदा किया गया था। बकवास बंद करो ईशा की बच्ची। फ़िज़ा बतूल ने फ़ौरन 1 साल की बड़ाई का फ़ायदा उठाया था। ओके, खिलाफ़ तवक्को वो भी फ़ौरन मानी थी। चेहरे पे उस वक्त सकून और तशक्कुर से लिब्रेज़ एहसासात थे। और तुम्हारे लिए क्या फ़ैसला किया गया है? ज़ेब ने अपना इत्मीनान कर लेने के बाद रिलैक्स सा होकर सबा से पूछा था। फूफो कुछ देंगी तो कुछ लेंगी, ये मेरा नहीं खनसा फूफो का अपना बयान है। सबा ने ज़ेब का सवाल नज़रअंदाज करके कहा था।
وہ چاروں چونکی تھی، عیشا تو باقاعدہ سیدھی ہو کے بیٹھی تھی۔ یا اللہ خیر، ساتھ ہی زبان سے جاری تھی، اب میرے جیسی خوبصورت سلیقہ مند سگھڑ لڑکی کے ہوتے ان کی نظر انتخاب کسی اور پر کیسے پڑ سکتی تھی؟ انہوں نے خود بہت محبت سے مجھے مانگا ہے، صبا نے اترا کر کہا تو اس کا رکا ہوا سانس بحال ہوا تھا۔ باوجود تمہارے بیان پر شدید قسم کے اعتراض کے، تمہاری اتنی اچھی خبر سنانے پر میں تمام اعتراضات حلق سے اتار لیتی ہوں، چہکتی آواز میں اس نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ اور یا اللہ تیرا شکر کہ تو نے بس، صبا نے غصے سے ہاتھ اٹھا کر روکا تھا۔ اوکے، میں اکیلے میں ادا کر لوں گی۔ وہ بھی فوراً راضی ہو گئی تھی۔ اب پیچھے کون کون بچا ہے؟ میشی نے کشن گود میں رکھ کر پوچھا۔ محترمہ عیشا زبیر اور محترم شاہیار حسن، فضا بطول نے جھٹ انگلیوں پر گنوا دیا۔ ارے ہاں، شکر ہے تمہارے جلاد بھائی کے ساتھ کسی کی قسمت نہیں پھوڑی گئی، وہ جاتے جاتے پلٹی تھی۔ مگر ان کی قسمت کسی کے ساتھ تو ضرور پھوڑی گئی ہے۔ صبا حسن نے سکون سے بازو لپیٹتے ایک معنی خیز سی نظر اس پر ڈالی تھی۔ کس کے ساتھ؟ زیب کو جاننے کی بہت جلدی تھی۔ عیشا زبیر کے ساتھ نہیں۔ تینوں لڑکیوں کے منہ سے حیرت سے ایک ہی الفاظ برآمد ہوا تھا، مگر صبا حسن کے پاس توجہ دینے کا وقت نہیں تھا۔ وہ تو حیرت سے عیشا زبیر کو دیکھ رہی تھی، جس نے یہ سنتے ہی جھٹ سے اس کا دوپٹہ کھینچا اور پٹ سے صوفے کی سائڈ پر رکھا مسلح اٹھا کر بچھایا تھا۔ یا اللہ، تو نے مجھے افریقی شاہ نواز، کان کوے عمیر، چغل خور انسپیکٹر بلال اور بھوتن فراز سے بچایا۔ تیرا لاکھ شکر ہے مولا، پر اب تو مجھے کھڑوس شاہیار سے بچا لے مولا۔ وہ چاروں حیرت سے بت بنی اسے دیکھ رہی تھی، جو بہت خوشی و خضوع کے ساتھ دعا مانگ رہی تھی۔ وہ تو سمجھتی تھی اس کی کسی شاہیار سے ڈھیر و ڈھیر محبت، وجہ کہیں نہ کہیں شاید شاہیار حسن تھا، مگر وہ غلط تھی۔ عیشا زبیر کے عمل نے ثابت کر دیا تھا۔ اگر آنسا عیشا زبیر کو کھڑوس شاہیار حسن سے شادی کے فیصلے پر اختلاف اور احتجاج تھا، تو دوسری طرف محترم شاہیار حسن کو بھی بدتمیز اور بگڑی ہوئی بقول شاہیار کے عیشا زبیر سے شادی سے صاف انکار تھا۔ ماہرین کی بے وفائی کے بعد اس نے اب دوبارہ شادی جیسا تجربہ نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، بلکہ پہلا تجربہ ہی بہت تلخ اور ناکام ثابت ہوا تھا۔ مگر اماں ابا کی ہزار کوششوں، دلیلوں اور تعویلوں کے بعد وہ بہت مشکل سے دوبارہ شادی پر تیار ہوا تھا۔ مگر عیشا زبیر کبھی نہیں، اس کا فیصلہ دو ٹوک تھا۔ یہاں پھر سے اماں ابا آ گئے تھے۔ اماں، میں کسی سادہ اور سمجھدار سی لڑکی کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں، جبکہ عیشا کے مزاج میں ابھی تک بچپنا ہے۔ کچھ آپ سب نے اس کے بے جا لاڈ اٹھا کے اسے مزید بگاڑ دیا ہے۔ اس نے اپنے اعتراضات سامنے رکھ دیے۔ جب شادی جیسی ذمہ داری پڑے گی تو خود ہی سمجھدار ہو جائے گی، لاپرواہی بھی سلیقے میں تبدیل ہو جائے گی۔ اور پھر سب سے اہم بات، تم اب اکیلے نہیں ہو شاہیار، تمہارے ساتھ سنی بھی ہے، جسے ایک محبت کرنے والی ماں کی ضرورت ہے۔ بالغرض ہم کسی اور لڑکی کو تمہاری بیوی کی حیثیت سے اس گھر میں لے آتے ہیں، اور کل کو وہ سنی کو ماں کا پیار نہ دے سکی تو پھر؟ اب یہ تو تمہیں بھی ماننا ہوگا، عیشا سنی سے بہت محبت کرتی ہے، اور وہ بھی بنا کسی غرض، لالچ اور کھوٹ کے۔ اور یہاں آتے ہی وہ بھی خاموش ہوا تھا۔ یہ بات واقعی ماننے والی تھی کہ وہ سنی سے بہت پیار کرتی تھی۔ وہ جب انگلینڈ سے 5 سالہ سنی کو ساتھ لے کر لوٹا تھا، تو وہ وہی تھی جس نے سنی کو سنبھالا تھا، جو اپنی ماں کے لیے روتا تڑپتا تھا، اسے یاد کرتا تھا، اس ماں کو جس نے اسے اپنی آزادی کی راہ میں رکاوٹ جانا تھا۔ جاتے سمے وہ یہ زنجیر توڑ گئی تھی۔ عیشا نے بہت اچھی طرح سنی کو سنبھالا تھا، اور سنی، وہ بھی اس کے بغیر ایک پل نہیں رہتا تھا۔ اپنی عیشا آپ ہی میں اس کی جان تھی۔ اور پھر ان ہی دنوں ہونے والے ایک اور واقعے نے بھی اسے مجبور کر دیا تھا عیشا زبیر کو اپنی زندگی میں شامل کرنے پر۔ یہ آج سے تقریباً 1 ماہ پہلے کی بات تھی، جب اماں نے اس سے عیشا کے متعلق رائے پوچھی تھی اور پھر اسے سمجھا کر سوچنے کا وقت دیا تھا۔ تبھی انہی دنوں عیشا کا ایک اور پرپوزل آ گیا۔ زبیر چچا کے بہت اچھے دوست تھے، جو اپنے بیٹی کے لیے عیشا کے خواہشمند تھے۔ وہ اپنے روم میں تھا جب سنی چلا آیا۔ بابا، ڈرائنگ روم میں جو چھوٹے دادا کے فرینڈ آئے ہیں، وہ عیشا پی کا رشتہ لے کر آئے ہیں۔ 8 سالہ سنی اس کے سامنے کھڑا ہو کر پوچھ رہا تھا۔ اس سے جھٹ سے دوسرا سوال پوچھا تھا۔ ہو سکتا ہے، اس سے جواب دیا، اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑے ہو کر بالوں میں برش کرنے لگا۔ تو پھر وہ شادی سے چلی جائیں گی، یہاں سے چلی جائیں گی، ہے نا پاپا؟ سنی اس کے نزدیک آ کر کھڑا ہوا تھا۔ اس نے ایک تائی ہوئی نظر سنی پر ڈالی، جو آج سوال پہ سوال کیے جا رہا تھا۔ تو پھر میں ان کے بغیر کیسے رہوں گا پاپا؟ بہت آگے کا سوچتے اس نے منہ بسور کر پوچھا تھا۔ پاپا، آپ عیشا آپی سے شادی کر لیں تو پھر وہ کہیں نہیں جائیں گی۔ اس نے اپنے تئیں بڑا مفید مشورہ دیا تھا۔ شاہیار نے فوراً برش ہاتھ سے رکھا تھا۔ سنی، اس کی آواز میں تنبیہ تھی،
آئندہ میں ایسی کوئی فضول بات تمہارے منہ سے نہ سنوں، سخت لہجے میں کہہ کر اس نے سنی کو باہر جانے کا اشارہ کیا تھا۔ سنی مایوس سا پلٹ گیا تھا۔ وہ اپنے باپ سے ضد نہیں کر سکتا تھا، وہ اس کو منا نہیں سکتا تھا، مگر وہ اور بہت کچھ کر سکتا تھا، اور اس نے ایسا کیا تھا کیونکہ اپنی عیشا آپی کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ ڈرائنگ روم میں بیٹھے مہمان اور میزبان خوش گپیوں میں مصروف چائے اور دیگر لوازمات انجوائے کر رہے تھے جب وہ اندر داخل ہوا تھا۔ سنی ادھر آ جاؤ میرے پاس، دادو نے فوراً اشارہ کیا تھا، مگر وہ سیدھا چھوٹے دادا کے دوست کے سامنے جا کھڑا ہوا تھا۔ آپ عیشا آپی کا رشتہ لے کر آئے ہیں، مگر عیشا آپی کی شادی تو میرے پاپا سے ہو گئی ہے، وہ میری نئی مما بنے گی۔ اس کی بات نے ڈرائنگ روم میں موجود مہمانوں پر زبانوں کے ساتھ ساتھ اندر داخل ہوتے شاہیار حسن کو بھی ساکت کر دیا تھا۔ اس نے سوئے ہوئے سنی پر نگاہ ڈالی۔ دائیں گال پر ابھی تک اس کی انگلیوں کا واضح نشان تھا، پلکوں میں ابھی تک موتی چمک رہے تھے، خشک ہوئے آنسو اس کی سفید اور گلابی گالوں پہ جم چکے تھے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کے بکھرے بالوں کو سنوارا، پھر اس کی پلکوں پر ٹکے موتی چن کر ماتھے پر بوسہ دیا۔ سگریٹ سلگا کر وہ کھڑکی میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ کوہنیوں تک کا فل چائے، بکھرے بالوں اور سلکی گلابی ہوتی آنکھوں کے ساتھ کھڑا وہ ڈسٹرب لگ رہا تھا، بہت زیادہ ڈسٹرب۔ زندگی میں پہلی بار اس نے سنی پر ہاتھ اٹھایا تھا، اسے اتنی شدت کے ساتھ ڈانٹا تھا۔ اس نے بے اختیار اپنا دائیں ہاتھ جھٹکا جو اس نے سنی پر اٹھایا تھا، اور دوسرے ہاتھ سے پیشانی پر پڑے بال پیچھے کیے۔ تبھی اماں چلی آئی تھیں۔ تم کیا سمجھتے ہو شاہیار، اس مسئلے کا یہی حل ہے؟ ڈانٹ ڈپٹ مار کٹائی یہ سب کر کے تم سنی کو خاموش کروا سکتے ہو، مگر اس کے دل میں موجود ماں کی خواہش ختم نہیں کر سکتے۔ اسے ماں چاہیے شاہیار، تم اس کی خواہش دبا ضرور سکتے ہو مگر ختم نہیں کر سکتے۔ اور آنے والے دنوں میں اس نے یہ بات دیکھ لی تھی، بھلے سنی اس کے ڈر کی وجہ سے خاموش ہو گیا تھا، مگر اس کی شوخی، شرارت، اس کا کھیل کود، مستی، وہ سب بھی ختم ہو کر رہ گئی تھی۔ وہ بالکل گمسم سا ہو کر رہ گیا تھا۔ پھر اماں ابا کے دباؤ اور سنی کی خوشی کے لیے وہ یہ کڑوا گھون پینے کو تیار ہو گیا تھا۔ اسے عیشا زبیر سے شادی پر اعتراض نہیں تھا، مگر عیشا زبیر کو تھا، وہ اور بڑا زبردست تھا۔ تبھی احتجاج کرنے اماں کے پاس چلی آئی تھی۔ اماں، مجھے شاہیار سے شادی نہیں کرنی۔ اس کے دو ٹوک لہجے پر کہنے پر زیورات کے ڈبے نکالتی اماں ٹھٹکی تھی۔ اچھا تو پھر کس کے ساتھ کرنی ہے؟ ماتھے پر 1000 بل ڈال کر اماں نے بھی پوچھ ہی لیا تھا، اب کہ وہ ذرا سنبھلی۔ کیا مطلب اماں؟ اب شاہیار سے نہیں کرنی تو اس کا یہ مطلب کہاں سے نکلا کہ کسی اور سے کرنی ہے؟ اچھا تو اس کا مطلب یہ نکلا کہ ساری زندگی اماں بابا کے سینے پر مونگ دلنی ہے۔ اماں بھی آخر اس کی اماں تھی۔ اماں، اس نے ٹھنک کر پکارا۔ بس بی بی بس، وہ مشی بھی تمہارے ساتھ کیا؟ اس نے تو انکار نہیں کیا، جو ماں باپ نے فیصلہ کیا سر جھکا کر مان لیا، اور زیب فضا وہ سب بھی تو ہے، کسی نے کوئی اعتراض کیا؟ ایک یہ نرالی بھی ہیں، سب بابا کا لاڈ ہے، پر میری بھی کان کھول کر سن لو بی بی، اس معاملے میں میں تمہارے بابا کی بھی نہیں سننے والی۔ غضب خدا کا، اتنا اچھا سلجھا ہوا بچہ اور یہاں نخرے ہی ختم نہیں ہو رہے۔ اماں جو بولنا شروع ہوئی تو چپ کرانا محال تھا، بھی ابا چلے آئے تھے۔ اماں کا جلالی انداز اور عیشا کی رونی صورت۔ کیوں ڈانٹ رہی ہو ہماری مینا کو؟ اب کی اماں سٹ پٹائی تھیں۔ ہاں، وہ سالن جلا دیا تھا تو انہوں نے بات بنانے کی کوشش کی۔ ابا، مجھے شاہیار سے شادی نہیں کرنی۔ عیشا نے ان کی کوشش پر مقدور بھر پانی پھیرا تھا۔ اماں تو اماں، ابا بھی ٹھٹکے۔ لو، ایسی بے شرمی نہ دیکھی نہ سنی۔ اماں کا بس نہیں چل رہا تھا پاس پڑی کینچی سے اس کی 100 گز لمبی زبان کاٹ دیں۔ ابا نے البتہ تحمل سے اس کا چہرہ دیکھا، پھر ہولے سے مسکرائے۔ اچھا بیٹھو یہاں میرے پاس، ہاتھ بڑھا کر پاس بٹھا لیا۔ اماں کلس گئی۔ اب بابا بیٹیا کا لاڈ شروع، جو دیکھنے کی فی الحال ان میں سکت نہیں تھی، تبھی سب چھوڑ چھاڑ کر غصے سے باہر نکل گئی تھیں۔ اب بتاؤ؟ اماں کے جانے کے بعد ابا نے پرسکون ہو کر پوچھا، پھر اسی سکون سے بیٹھے اس کے تمام اعتراضات سنتے رہے تھے۔ پھر جب وہ بول بول کے تھک گئی تو فقط اتنا بولے تھے، تمہیں کیا لگتا ہے عیشا، اس دنیا میں تم سے سب سے زیادہ پیار کون کرتا ہے؟ آپ، اور صرف آپ۔ اس کا جواب چھٹ سے حاضر تھا۔ تو پھر میری پیاری بیٹی صرف اتنا اطمینان رکھے کہ عیشا کا باپ جو اسے سب سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ کبھی بھی اس کے لیے غلط فیصلہ نہیں کرے گا۔ بات ختم، اور اب وہ اور کیا کہتی، کیا پوچھتی؟ سر جھکائے واپس چلی آئی تھی۔ اس نے ہار مان لی تھی۔ شاہ ہاؤس کے مکینوں کو وہ کبھی سمجھا نہیں سکتی تھی، سمجھاتی تو تب جب وہ کچھ سننے کے لیے تیار ہوتے، وہاں تو الٹا ہر کوئی اسے سمجھانے پر تلا ہوا تھا۔ شاہیار بہت سلجھا ہوا اور سمجھدار بچہ ہے۔ یہ طے ابا سے لے کر چھوٹے چاچو تک کی مشترکہ رائے تھی، جس میں کسی اختلاف کی گنجائش نہیں تھی۔ اسے ان کے اس فکرے میں تینوں چیزوں پر اختلاف تھا: نمبر 1 سلجھا ہوا، نمبر 2 سمجھدار، نمبر 3 بچہ۔ شاہیار بہت پیارا بیٹا ہے،
ہی نہیں بہت پیارا انسان بھی ہے یہ۔ تائی اماں سے لے کر چچی اماں تک کی رائے تھی، اسے ان کے فکرے کے پہلے نہیں تو دوسرے حصے پر شدید اعتراض تھا۔ شاہیار بھائی بہت ہینڈسم، اسمارٹ اور جینیس ہے، یہ فضا، بطول، زیب اور صبا کا خیال تھا، جس سے وہ چاہ کر بھی اختلاف نہیں کر پائی تھی۔ کیا کمی ہے ان میں جو تم یوں منہ بنائے بیٹھی ہو؟ مشی نے آج دو ہاتھ کرنے کا فیصلہ کیا۔ میں نے کب کہا کمی ہے اس میں تو بہت ساری ایکسٹرا خصوصیات ہیں۔ اچھا مثلاً؟ مشی فوراً تجسس ہوئی۔ مثلاً مغرور، بد دماغ، کھڑوس، بے مروت اور سڑیت، یہ وہ ساری خوبیاں ہیں جو آج تک تم سب کی نظروں سے اوجھل رہی۔ وہ بات نہیں کر رہی تھی، انگارے چبا رہی تھی۔ ان دونوں کے ہزار نہ چاہنے کے باوجود بھی انہیں ایک دوسرے کے ساتھ منسوب کر دیا گیا تھا۔ شادی کے لیے 3 ماہ کا وقفہ رکھا گیا تھا۔ منگنی کو 1 ہفتہ ہو چلا تھا جب رضیہ پھپھو اور سہانا مبارکباد دینے آئی تھی۔ رضیہ پھپھو بےحد مغرور خاتون تھی اور یہی خصوصیت ان کی اولاد میں بھی تھی۔ کچھ اپنے اعلیٰ اسٹیٹس کا بھی خمار تھا۔ پھپھو گھر کی بڑی خواتین کے ساتھ بیٹھی تھی جب سہانا لڑکیوں کے مشترکہ کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ پہلی بھیڑ سیڑھیاں اترتی عیشا سے ہوئی تھی۔ مبارک ہو عیشا، بالآخر تمہاری محنت رنگ لے ہی آئی، مسکراتے لب و لہجے کے ساتھ کہا گیا تھا۔ کیا مطلب؟ عیشا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ بھئی سنی کے ساتھ اتنی محنت تم شاہیار کو پانے کے لیے ہی تو کر رہی تھی، تو بالآخر تمہاری محنت ثمرآور ثابت ہوئی۔ طنزیہ نظروں سے اس کے سبھی چہرے کو دیکھتی وہ الفاظ چبا رہی تھی۔ عیشا نے سر ہلا کر سکون سے سیڑھیوں کی گرل سے کمر ٹکائی تھی۔ ٹھیک کہا آپ نے، ویسے بھی حرکت میں برکت اور محنت میں عظمت والے مقولے تو آپ نے سن ہی رکھے ہوں گے۔ عیشا زبیر کا واضح اصول تھا، جو آپ سے جلے اسے مزید کلسانے میں کوئی مذائقہ نہیں۔ اوہ، تو میرا اندازہ درست ثابت ہوا، تم نے شاہیار حسن تک پہنچنے کے لیے سنی کو سیڑھی بنایا۔ سہانا نے نفرت بھری نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ بالکل 100% درست سمجھی آپ سہانا بی بی، بہت سکون سے کہتے وہ بے خبر تھی۔ اس کی بات سہانا کے ساتھ سیڑھیاں اترتے شاہیار نے بھی سنی تھی۔ شاہ نواز نے تو میرون کلر چوز کیا ہے ویڈنگ ڈریس کے لیے۔ زیب نے ہاتھ میں پکڑے ڈبے سے جوس کا گھونٹ لے کر ایک طائرانہ نگاہ سب پہ ڈالی، پھر مطلع کیا۔ بقول ان کے انہوں نے جب بھی مجھے تصور کی آنکھ سے دلہن بنے دیکھا، میں نے میرون کلر ہی پہنا ہوا تھا۔ اٹھلا کر اس نے بات جاری رکھی تھی۔ عیشا نے پلیٹ میں موجود نفاست سے کٹے سیب کا سلائس اٹھا کر منہ میں ڈالا اور سر جھٹک کر خود کو میگزین میں گم کیا۔ اور عمیر کا تو بس نہیں چلتا، ویڈنگ ڈریس کے علاوہ باقی سارے ڈریسز پنک کلر میں بنوا لیں، مشی نے بھی چہک کر بتایا۔ اور بلال نے ریڈ اینڈ گولڈن کمبینیشن چوز کیا ہے۔ فضا بطول کی بھی کونے سے شرمائی گھبرائی آواز بلند ہوئی تھی۔ گڈ۔ اور شاہیار نے کون سا کلر چوز کیا ہے؟ عیشا مسکرا کر ان کی گفتگو سنتی سہانا نے اچانک ہی اسے مخاطب کیا تھا۔ بنا چونکے اس نے سر اٹھا کر سہانا کو دیکھا تھا اور پھر ہولے سے مسکرائی تھی۔ شاہیار کہتے ہیں میں جو بھی کلر پہنوں گی وہی مجھ پہ جچے گا۔ بقول ان کے انہیں لگتا ہے سارے رنگ بنے ہی میرے لیے ہیں۔ فراٹے سے بولے گئے جھوٹ نے سہانا کے چہرے پر مایوسی اور باقی سب کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیر دی تھی۔ اسٹیج پر موجود چاروں دلہنیں ہی بہت پیاری لگ رہی تھیں۔ دلہا صاحبان کو ابھی تک اسٹیج پر لا کر نہیں بٹھایا گیا تھا۔ پورے اعتماد انداز میں بیٹھی چاروں دلہنوں میں سے 3 کے چہروں پر خوشی و انبساط کے رنگ بآسانی دیکھے جا سکتے تھے، جبکہ آف وائٹ کلر کے دیدہ زیب لہنگا، جس پر سلور کلر کے موتیوں سے بہت خوبصورت کام کیا گیا تھا، پہنے چوتھی دلہن کچھ خاموش اور بیزار سی تھی۔ اتنی بری شکل کیوں بنائی ہوئی ہے تم نے؟ سچی سڑا ہوا بینگن لگ رہی ہو۔ تبھی زیب نے اس کے کان کے قریب سرگوشی کی تھی۔ اور میں بھی 100% سچ بتا رہی ہوں زیب، خدا را شاہ نواز کے پہلو میں بیٹھ کر یوں کھلے عام دانت مت نکالنا۔ سچی ایسا لگے گا افریقی بندر کے پہلو میں لمبے دانتوں والی چڑیل بیٹھی ہے۔ اس نے بھی فوراً حساب چکتا کرتے پھلجڑی چھوڑی تھی۔ قسم اٹھوا کر پوچھ لو عیشا، یہ جو تمہیں شاہیار جیسے سڑیل انسان کے پلے باندھا گیا ہے، تو اس میں کچھ حصہ تمہارے انہی بڑے بولوں اور کچھ ہمارے دل سے نکلی آہوں کی بدولت ہے۔ زیب کی بات نے کچھ لمحوں کے لیے اس کی بولتی بند کر دی تھی۔ آدھی سے تو کچھ زائد رات بیت چکی تھی جب وہ روم میں داخل ہوا تھا۔ اسے 100 میں سے 101% یقین تھا وہ اب تک تمام گھوڑے گدھے بیچ کر سو چکی ہوگی، کیونکہ انتظار، اور وہ بھی اتنا لمبا انتظار، عیشا زبیر کے بس کی بات ہی نہیں تھی، مگر خلاف توقع وہ محو انتظار تھی۔ دروازے کا لاک لگا تو وہ سیدھا بیڈ کی طرف ہی آیا تھا جہاں وہ سکون سے براجمان تھی۔ بنا اس کی طرف نگاہ کیے شاہیار نے ذرا سا جھکتے کلائی پر باندھی رسٹ واچ اتار کر سائڈ ٹیبل پر رکھی تھی۔
پھر जेब से मोबाइल, सिगरेट, लाइटर वगैरह निकाल कर रखी और फ्रेश होने चल दिया था। मुझसे शादी का अगर इतना ही शौक़ था तो ख़ुद मुझसे कहती सनी को इस्तेमाल करने की क्या ज़रूरत थी। तकिया उठाकर सीधा करते उसने सरसरी नज़र ईशा के बने सवरे रूप पर डाली, फिर बेड पर नींद दराज होते सिगरेट जलाकर पूछ लिया था। वो जो अब तक खामोश बैठी थी झटके से सर उठाया था। 1 मिनट, सनी को मैंने नहीं आपने इस्तेमाल किया है मुझसे शादी के लिए। पूरी तरह उसकी तरफ मुड़ते उसने तड़क कर जवाब दिया। माय गुडनेस, इतनी खुशफहमी किस बिना पर? शाहयार ने सर झटका था। और आपको इतना गरूर किस बात पर? और जहाँ तक इस शादी का ताल्लुक है तो मुझ में ऐसी कोई कमी नहीं जो मुझे शादी करने के लिए किसी का सहारा लेना पड़े। अपनी बात मुकम्मल करके वो बेड से उठ गई थी। वलीमे के बाद बाकी सारे कपल्स तो हनीमून मनाने के लिए निकल चुके थे। शाहयार ने काम की ज़्यादती का घिसा पिटा बहाना करके माजरत कर ली थी। वो नहा कर निकला तो ईशा सनी को स्कूल के लिए तैयार करने के साथ खुद भी रेडी हो चुकी थी। वो सनी के स्कूल में ही टीचर थी। सनी, अपनी मामा से कहो उन्हें अब जॉब पर जाने की ज़रूरत नहीं। सनी को मुखातिब करके उससे दरपर्दा उसे हुक्म सुनाया था वो कल सी। सनी, अपने पापा से कहो मैं ये जॉब पहले भी करती थी और अब भी करूँगी। वो उसे मुखातिब नहीं करना चाहता था तो वो कौन सा मरी जा रही थी। सनी, अपनी मम्मा से कहो पहले की बात और थी, अब वो कोई अल्हड़ दोशीज़ा नहीं शादीशुदा खातून है। बेहतर होगा अपनी नई जिम्मेदारियों को समझे। खुद पर जस्ट में स्प्रे करते हुए वो एक लम्हे के लिए उसकी तरफ मुड़ा। सनी, अपने पापा से कहो बस। शाहयार ने मज़ीद कुछ कहने से रोका था। अपनी मम्मा से कहो मुझे बहस पसंद नहीं एंड दैट्स इट। वो अपनी बात मुकम्मल करता बाहर निकल गया था और पीछे से उसका गुस्से के मारे बुरा हाल था। सनी, तुम्हारे पापा बहुत हैंडसम हैं, हमजा और इफ़ी भी यही कहते हैं। वो जो शाहयार की शान में बहुत कुछ कहने का इरादा रखती थी, सनी के यूं अचानक कहने पर बमुश्किल चुप हुई थी और जहन में पहला ख्याल हमजा और इफ़ी का दिमाग ठिकाने लगाने का आया था। उससे 2 कपों में चाय डालकर ट्रे में रखे, फिर ट्रे उठाकर बाहर ले आई जहाँ तायाबा और शाहयार टॉक शो में उलझे हुए थे। ईशा ने एक कप उठाकर तायाबा को दिया और फिर ट्रे शाहयार के आगे की थी। नो थैंक्स, उसके कहने पर उसने कंधे उचकाते हुए कप खुद उठा लिया था और ट्रे सेंट्रल टेबल पर रखकर तायाबा के साथ आ बैठी। ईशा बेटा, शाहयार को भी देनी थी। दी तो उन्होंने नो थैंक्स कह के वापस लौटा दी। तायाबा की बात के जवाब में उसने आराम से बताया और कप लबों से लगा लिया। शाहयार उस वक्त कॉफ़ी लेता है बेटा, तायाबा ने बताया था। तो बता देते, अब मुझे इल्हाम तो नहीं होता ना। उसने कंधे उचकाए। कोई बात नहीं बेटा, अभी बना लाओ। तायाबा के हुक्म ने उसके अंदर कड़वाहट भरी थी, मगर बेदीवी से सर हिलाकर वो उठने लगी थी जब शाहयार ने रोक दिया। कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे जब ज़रूरत होगी मैं चंदों से बनवा लूँगा, कहकर चेहरा दोबारा टीवी की तरफ कर लिया और वो माई फुट कहकर रह गई। वो लैपटॉप ग्लास टेबल पर रखे सोफे पर बैठा चमकती स्क्रीन पर निगाह जमाए काम में अच्छा खासा बिजी था जब सनी ने ज़रा सा दरवाज़ा खोलकर अंदर झांका था। उसकी गर्दन अंदर और बाकी जिस्म बाहर था। चंद सेकंड यूं ही खड़ा रहने के बाद उसने बाकी जिस्म भी अंदर घसीट लिया था। छोटे छोटे कदम उठाता वो उसके आगे आके बैठ गया था। शाहयार ने एक लम्हे के लिए नज़र उठा के उसे देखा, फिर दोबारा से निगाह लैपटॉप की स्क्रीन पर जमा दी। उसकी उंगलियां तेज़ी से कीपैड पर हरकत कर रही थी। पापा, सनी ने बहुत मीठे लबो लहजे में पुकारा था। बिना रोके उसने कहा था। आप आज बहुत हैंडसम लग रहे हैं, उसने मुस्कुराकर कहा था। शाहयार ने एक नज़र उस पर डाली, फिर अच्छा कहकर दोबारा अपने काम में मसरूफ़ हुआ था। और कल इफ़ी और हमजा भी कह रहे थे तुम्हारे पापा बहुत हैंडसम और जीनियस हैं। शाहयार के चेहरे की तरफ देखते उससे मज़ीद कुछ मक्खन लगाने की कोशिश की थी। मैंने कहा आखिर पापा किसके हैं? मैंने राइट कहा ना पापा? राइट, शाहयार ने बिना रुके जवाब दिया। और मैंने उनसे कहा मेरे पापा सिर्फ हैंडसम स्मार्ट ही नहीं, जीनियस ही नहीं, बहुत अच्छे भी हैं। मेरी हर बात मानते हैं। आपकी बार शाहयार ने अपनी उंगलियों को रेस्ट दी और रिलैक्स सा होकर सोफ़े की बैक से सर टिकाया। वो अब फुर्सत से उसकी खुशामद की वजह जानना चाह रहा था। मैंने कहा मेरे पापा मुझे फेवरेट कार्टून, सीरीज़ और स्टोरी बुक ला कर देते हैं, मेरे साथ क्रिकेट खेलते हैं और मुझे मेरी फेवरेट आइसक्रीम खिलाने ले जाते हैं। मैंने ठीक कहा ना पापा? मासूम सी शक्ल बनाकर उसने एक बार फिर तारीफ चाही थी। शाहयार ने मुस्कुराकर सर इस बात में हिला दिया था। तो फिर आइसक्रीम खाने चलें? उसकी हल्की मुस्कुराहट को भी काफ़ी जानकर उससे फ़ायदा उठाने की भरपूर कोशिश की थी। शाहयार ने उसी तरह मुस्कुराते हुए सर नफ़ी में हिलाया। पापा, आज मौसम कितना अच्छा है, उसने बिना हिम्मत हारे कोशिश जारी रखी थी। शाहयार ने सर को ऊपर नीचे हरकत दी। तो फिर चलते हैं ना? उसने लजा कर कहा। नहीं, शाहयार ने इस बार ज़ुबान को हरकत दी थी। प्लीज़ पापा।
सनी के अंदाज में लजाजत बरकरार थी। सनी, शाहयार का अंदाज तनबीही था। प्लीज़ पापा। उसने आखिरी कोशिश की थी। सनी, शाहयार के अंदाज में इस बार खफगी थी। सनी चंद लम्हे उसके चेहरे पर फैली नाराज़गी को देखता रहा, फिर खामोशी से उठ गया था। दरवाजे के करीब पहुंचकर वो मुड़ा था। मेरे पापा मुझे मेरी पसंद के सैंडविच बना कर नहीं देते, मुझे मेरी फेवरेट कार्टून सीरीज़ और स्टोरी बुक्स ला के नहीं देते, मेरे साथ क्रिकेट नहीं खेलते और ना ही मुझे मेरी फेवरेट आइसक्रीम खिलाने ले जाते हैं। फिर भी मेरे पापा दुनिया के सबसे अच्छे पापा हैं। कहकर वो बाहर निकल गया और पीछे शाहयार उसके लफ्ज़ों को समझने की कोशिश में उलझ कर रह गया। अगले 15 मिनट बाद वो सनी और ईशा को आइसक्रीम खिलाने ले जा रहा था। ईशा हरगिज़ उसके साथ नहीं आना चाह रही थी, मगर सनी की ज़िद और ताईजान के स्टार की वजह से आना पड़ा था। फ्रंट सीट पर वो खामोश सी बैठी थी। शाहयार बिल्ला पीछे ड्राइविंग कर रहा था। अलबत्ता पीछे बैठा सनी खूब चहक रहा था। फूड कोर्ट पहुंचकर वो दोनों तो उधर की रौनकों में गुम हुए थे। शाहयार ने ही आर्डर नोट करवाया था और जब वेटर ने ईशा के सामने कांच के नफीस प्याले में ठंडी मीठी आइसक्रीम ला कर रखी तो उसने बुरा सा मुंह बनाया। स्ट्रॉबेरी फ्लेवर कभी उसका फेवरेट नहीं रहा था। सनी ने भी फ़ौरन उसकी नापसंदीदगी नोट कर ली। पापा, आपने मम्मा के लिए स्ट्रॉबेरी फ्लेवर क्यों मंगवाया? उन्हें चॉकलेट फ्लेवर पसंद है। सनी की बात पर शाहयार ने एक निगाह उस पर डाली थी। तो आपकी मम्मा को बताना चाहिए था, मुझे इल्हाम तो नहीं आते कि जान पाता इन्हें स्ट्रॉबेरी नहीं चॉकलेट फ्लेवर पसंद है। बहुत पुरसुकून अंदाज में उसने बदला उतारा था। ये इंसान बाहर से जितना मगरूर सड़ेल बददिमाग नज़र आता है, मुझसे कोई कसम उठवा के पूछ ले, अंदर से उससे कहीं ज़्यादा है। कलसते हुए उससे सोचा था। तो पापा, आप मम्मा के लिए उनकी पसंद का फ्लेवर मंगवा दें। सनी ने बड़ा सा चमचा मुंह में डालकर कहा था। इट्स ओके सनी, मैं यही खा लूँगी, उसने कहकर बेदिली से चमचा उठा लिया था। सच्ची अम्मा, इतनी बोरियत मुझे पूरी ज़िंदगी में कभी नहीं हुई जो आजकल हो रही है। और क्या कहती हैं ये बेगमात, कब वापस आने का इरादा है? अम्मा के बेड पर उनके पास बैठकर उसने अपना रोना रोया था। अभी तो कुछ नहीं पता। उन्होंने ज़रा की ज़रा निगाह उठाकर उस पर डाली। तो आप मिश से कहें बहुत हो गया घूमना फिरना, वापस आने की करे। उसके मुफीद मशवरे पर उन्होंने उसे घूरा था। हाय, मैं क्यों कहूँ, यही तो दिन है उसके साथ घूमने फिरने के, एक साथ वक्त गुजारने के, और तुमने ये क्या हाल बनाया हुआ है? लगता है 15 रोज़ पहले तुम्हारी शादी हुई है। उन्होंने तनकीदी नज़रों से उसका जायज़ा लिया था। न चूड़ी गजरा, न मेहंदी, खुशबू ऐसी होती है नौब्याहता। साफ कह रही हूँ बीबी, अपने रंग ढंग तब्दील करो। रंग ढंग तब्दील करूँ किसके लिए? सजी संवरी खुशबू में महकती पूर सजती वो होती हैं जिन्हें कोई चाहने वाला सराहने वाला होता है। और यहाँ तो पता नहीं बेखबरी ही बेनियाजी है या नापसंदीदगी। वो अम्मा के पास ही बैठी हुई थी जब सनी भागता हुआ आया था। मम्मा, आपको पापा बुला रहे हैं। मुझे उसे हैरत हुई। तुझे कब अकल आएगी ईशा, शौहर वहाँ अकेला बैठा है, तुझे यहाँ गप्पे हाँकने से फुर्सत नहीं। अम्मा ने फ़ौरन लताड़ा था। चल अब जल्दी जा रही हूँ अम्मा। जल्दी में उल्टे सीधे स्लीपर पहनती वो चली आई थी। वो कुछ उकताया हुआ खड़ा था। मेरी ब्लू शर्ट कहाँ है? उसे देखते ही सवाल हुआ था। अब उसके फरिश्तों को भी खबर नहीं थी कि कौन सी शर्ट और कैसी शर्ट। मुझे क्या पता, चंदो को पता होगी, बेनियाज लहजे में कहकर उससे कंधे उचकाए थे। बीवी तुम हो या चंदो? वो फ़ौरन हाइपर हुआ था। हाँ तो बीवी हूँ, मुलाजमा नहीं जो उसके फ़राइज़ अंजाम दूँ। यही जवाब अगर माँ सुन लेती तो लगाती 100 और गिनती 1। अच्छा, तो बीवी वाले कौन से फ़राइज़ सर अंजाम दिए हैं तुमने? ऐन सर पर खड़े होकर उसने तमसखर उड़ाते लहजे में पूछा था। ईशा ने तड़क कर सर उठाया, जवाब देना चाहा, मगर खुद पर जमी उसकी गहरी बोलती नज़रों से घबराकर सर फिर से झुका लिया। मैं ढूंढ लेती हूँ। उसके पहलू से निकलते हुए फ़ौरन वार्डरोब की जानिब पड़ी थी। अंदाज अच्छा खासा सटपटाया हुआ था। ये लें चंद लम्हों की तलाश के बाद मतलूबा शर्ट उसके हाथ में थी। गुड, और आइंदा इन बातों का ख्याल खुद रखना, मुझे दोबारा कहने की ज़रूरत ना पड़े। उसके हाथ से शर्ट लेकर उसने आगे की भी हिदायत कर दी। ज़रूरत ना पड़े। ईशा ने सर झटका। उठो, नाश्ता बनाओ। वो मुंदी मुंदी आंखों से शाहयार को ऑफिस के लिए तैयार होता देख रही थी। रात देर तक सबा से बात करने की वजह से वो बहुत देर से सोई थी, इसलिए नींद पूरी नहीं हुई थी। अभी भी शाहयार की खटपट से उसकी आंख खुली थी जब वो एटम बम की तरह उसके सर पर फटा था। कौन? वो सेकंड के 1000वें हिस्से में उठी थी। अगर तुम्हारे अलावा भी यहाँ कोई और मौजूद है तो कम से कम मुझे नज़र नहीं आ रहा। एक तो मजाल है जो कभी ये खड़ूस तंज की ज़बान के अलावा भी कोई ज़बान बोल ले। अब उठो, मैं लेट हो रहा हूँ। वो अब उसके सर पर खड़ा था। मम्मा, मेरे लिए भी पराठा और चीज़ आमलेट।
सनी ने भी फ़ौरन फरमाइश झाड़ी थी। उसने हत्तल मकदूर घूरा। किचन में उल्टे सीधे हाथ चलाते वो मुसलसल चंदों को कोस रही थी, जो उन दिनों गांव अपनी बेबे से मिलने गया हुआ था। मामा जल्दी करें प्लीज़, सनी की दुहाई जारी थी। शाहयार भी अखबार की शायद सुर्खियों पर नज़र दौड़ाता बार बार रिस्ट वॉच पर भी निगाह डाल रहा था। इतने उतावले क्यों हो रहे हो सनी? आ गई हूँ। दोनों हाथों से थामी ट्रे टेबल पर रखते उसने सनी को डांटा, मगर उसके पास गौर करने के लिए वक्त कहाँ था। उसकी हैरत से फटी आंखें ट्रे पर जमी थी। पापा ये क्या है? प्लेट में से कुछ गोल कुछ मुस्ततील नज़र आती चीज़ उठाकर उसने शाहयार के सामने की थी। बकौल तुम्हारी प्यारी मम्मा के, उसे पराठा कहते हैं। एक तंज भरी नज़र ईशा पर डालकर उसने मुतला किया था। तो फिर ये ऑमलेट होगा। सनी ने वो मुश्किल हंसी रोककर दूसरी प्लेट में मौजूद अजीबोगरीब चीज़ की तरफ इशारा किया, जिस पर शाहयार का फलक शिगाफ कहका बेख्तियार ही बुलंद हुआ था। सनी भी अब दिल खोलकर और पेट भर के हंस रहा था। बदतमीज़ गधा, जलती बलती ईशा। ज़ुबैर ने यह खिताब जाने किसे दिया था? शुक्र है तुम लोगों की वापसी तो हुई। ईशा ने जेब के हैंडबैग की अच्छी तरह तलाशी ली और मूंगफली बरामद करके टुक टुक खाते साथ ही शुक्र अदा किया था। और हमारे लिए मुकाम इशू करके मोहतरमा ईशा शाहयार को हमारी अहमियत का अंदाज़ा तो हुआ। मिशी ने शॉपर में हाथ डालकर बची खुची मूंगफली निकाल कर जेब की तरफ इशारा किया। हाँ बिल्कुल, वो हमेशा की तरह फ़ौरन मुत्तफ़िक हुई थी। अच्छा ये बताओ कहाँ कहाँ घूमे, क्या क्या देखा? उसने तजस्सुस से पूछते। लिफाफा आपने कब्ज़े में किया वो तो मैं बताऊंगी, मगर पहले तुम ये बताओ कि तुम लोगों के हालात में कोई तब्दीली आई? ज़ेब ने बैग से निकली मेकअप की अशिया ड्रेसिंग टेबल पर रखते हुए पूछा तो उसने गहरी सांस ली। तब्दीली वहाँ आ सकती है जहाँ पर मोहब्बत हो। एक बात कहूँ ईशा, उसके यासियत से कहने पर वो सब छोड़ छाड़ कर उसके करीब आ बैठी थी। बाज़ दफ़ा मोहब्बत मौजूद होती है, पर हमारी लापरवाही और बेखबरी की गर्द उस पर जमी होती है, जिसके बाइस वो धुंधली होकर हमारी नज़रों से ओझल रहती है। तुम एक बार उस गर्द को झाड़ो, अपने अंदर झांको, हो सकता है कहीं अंदर मोहब्बत मौजूद हो। कहकर ज़ेब तो दोबारा काम में लग गई और वो खुद को संभालने में। इस दुनिया में अगर कोई चीज़ नेमत है तो वो है बेखबरी। जब तक ये नेमत आपके पास रही मज़े ही मज़े थे, ना टेंशन ना फ़िक्र। और अब अदराक की दौलत मिली तो ना वो मज़े रहे, ना ऐश सुकून चैन, आराम भी खोया। कमबख्त नास पीटी मोहब्बत को ज़रा सी लिफ्ट क्या करवा दी। उसने तो सर पे चढ़कर नाचना शुरू कर दिया और मरन जोगा दिल शरीर बच्चे की तरह वो मांगने लगा जो मिलने की वो ख्वाब में भी तवक्को और उम्मीद नहीं कर सकती थी। शाहयार की तवज्जो और मोहब्बत, उल्टी मत, गधा, बेवकूफ़, अहमक, सारे ही अलकाब दे लिए। ढान टपट, प्यार, मोहब्बत, हर तरीका हर अंदाज़ अपनाया, पर वो दिल ही क्या जो मान जाता तो दिल कैसे कहलवाता। उसका बस ना चलता। अभी के अभी जाकर ज़ेब शाहनवाज़ को कस के 2 थप्पड़ लगाए, जो इसकी अच्छी भरी ज़िंदगी में भूचाल लाने का मौजब बनी थी। पर उससे क्या हो जाता, दिल कौन सा सुधर जाता। तंग आकर वो एक बार फिर मदद लेने के लिए पहुंची थी। मशवरे मुफीद और मुफ्त, और अगर किसी और को देने हो तो ढेरों ढेर, बेशुमार, लातादाद, तीनों ही बढ़ चढ़ के बोल रही थी। तवज्जो देकर तवज्जो लो, हक जताओ, रोब जमाओ, एहसास दिलाओ। हम तो इतना जानते हैं औरत चाहे तो मर्द को अपनी मुट्ठी में कैद कर सकती है। तवज्जो और प्यार ऐसी चीज़ें हैं जिनसे औरत मर्द को अपना गर्विदा बना सकती है। खिदमत, प्यार, मोहब्बत, इसार, औरत ये सारे हथियार पकड़ ले तो कभी हार नहीं सकती। अम्मा के भाषण उसे देखते ही शुरू हो जाते और वो खामोशी से सुनती जाती। कॉफ़ी, वो फाइलें खोले कंप्यूटर संभाले बैठा था जब ईशा ने मग नज़दीक रख दो, बिना नज़र उठाए उसने जवाब दिया। मैंने खुद बनाई है, बताना ज़रूरी समझा। अच्छा। शाहयार ने अपनी मसरूफियत से एक पल निकाल कर उसके सिमत देखा। फिर तो पीने के काबिल भी कहाँ होगी। तारीफ़ और शुक्रिया तो एक तरफ, उसे दिल जलाने से फुर्सत नहीं थी। जी नहीं, मैं कॉफ़ी बहुत अच्छी बनाती हूँ। बहुत मुश्किल से उसका कड़वा जुमला हलक से उतार कर उसने साबका लहजे में कहा था। ओके मान लिया, अब मैं कुछ काम कर लूँ? जी ज़रूर, कहकर वो रिपोर्ट देते ज़ेब की खिदमत में हाजिर हो गई। पहले खुद पर तवज्जो दो बेवकूफ़, सच बताना, आखिरी बार मुँह कब धोया था? कल शाम को। मगर क्यों? शायद रंग आँखें हैरत से पटपटाते उसने मासूमियत से पूछा तो ज़ेब का दिल चाहा अभी खड़े खड़े उसे मरहूमीन की फहरिस्त में शामिल कर दे। गधी शक्ल देखी है अपनी, और हुलिया देखो, इससे तो सफाई करने वाली बंतों का हुलिया बेहतर होगा। ज़ेब ने संगीन अल्फाज अदा करते उसे शीशे के आगे ला खड़ा किया। ज़ेब को घूरते उसने निगाह भरते आईने को देखा। वो ज़ेब के अल्फाज सच होने की गवाही दे रहा था। बेरौनक चेहरा, बिखरे बाल, मलगजे कपड़े। नहीं, ये मैं नहीं हो सकती। उसके लबों से चीख निकली।
یہی تو میں کہہ رہی ہوں عشاء، یہ تم نہیں ہو سکتی، یہ تو کوئی اور عشاء ہے۔ وہ ہر وقت نقص سے تیار چمکتی آنکھوں اور دمکتے چہرے والی عشاء تو کوئی اور تھی۔ کہاں گم کر دیا تم نے اسے؟ زیب کے سوال نے اسے ٹھٹک جانے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں نے نیا ہیئر کٹ کروایا ہے۔ کیسا ہے؟ وہ بیڈ پر نیم دراز کوئی کتاب کھولے اس کے وقت گردانی میں مصروف تھا جب وہ مسکراتے چہرے کے ساتھ اندر داخل ہوئی تھی۔ وہ پہلے والا اچھا نہیں تھا؟ وہ اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ کس نے کہا؟ شاہیار نے فوراً کتاب بند کرتے پوچھا تھا۔ اس میں کم از کم انسان تو لگتی تھی۔ سگریٹ سلگا کر اس نے بات مکمل کی تھی۔ کیا مطلب؟ اس میں چڑیل لگتی ہوں کیا؟ اس نے بھڑکتے لہجے میں پوچھا تھا۔ خود شناسی اچھی چیز ہے، بے نیاز لہجہ۔ اس کے چہرے پر مذاق کے تاثرات ڈھونڈنے چاہے، اسے شدید ناکامی ہوئی تھی۔ ہمیں تو وہی عشاء چاہیے جو پراعتماد تھی، زندہ دل، جو چیلنجز قبول کرنا جانتی تھی، جسے جیتنے کا فن آتا تھا۔ آج زیب کا ہاتھ بٹانے کو مشی بھی موجود تھی اور دونوں مل کر اس کی برین واشنگ کری تھی، سو وہ اگلے لمحے پھر سے شاہیار کے سر پر سوار تھی۔ مجھے پیسے اور وقت چاہیے، پورے اعتماد سے انداز میں کہتے ہوئے اس نے شاہیار کو ہلکی سی حیرت میں مبتلا کیا تھا۔ کیوں؟ اطمینان سے پوچھا گیا تھا۔ شاپنگ کے لیے، اس نے بتانے میں دیر نہیں کی۔ یہ لو۔ سیاہ والیٹ اس کے سامنے رکھا گیا۔ میں نے وقت بھی کہا ہے، اس نے یاد دلانے کی کوشش کی تھی۔ وہ میرے پاس نہیں، صاف لہجہ کھڑا جواب۔ تو پھر کس کے ساتھ جاؤں؟ ابرو اٹھا کر اس نے سوال اٹھایا۔ اس گھر میں بہت سارے لوگ بستے ہیں، کسی کے ساتھ بھی چلے جاؤ۔ بے نیاز انداز میں دیا گیا مشورہ اسے تیر کی طرح لگا۔ میں ان سب کی نہیں، آپ کی بیوی ہوں اور مجھے آپ کے ساتھ ہی جانا ہے۔ دو ٹوک انداز اٹل لہجہ، وہ ایک نظر دیکھ کر رہ گیا۔ کہاں تھے آپ؟ سوال بھی عجیب تھا اور لہجہ عجیب تر۔ اس کی فراخ پیشانی لمحوں میں سکڑی تھی۔ کیوں؟ اور یہ کون سا انداز ہے بات کرنے کا؟ سخت لہجے میں اس نے جواب طلبی کی تھی۔ وہ مجھے آپ سے ضروری بات کرنا تھی۔ اب کچھ تو کہنا تھا۔ تو چلو وہ ضروری بات ابھی کر لیتے ہیں۔ اگلے ہی پل وہ پرسکون سا ہو کر کہتا بیڈ پر بیٹھا تھا اور ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے سامنے بچھا لیا تھا۔ اب کہو۔ گہری نظریں اس کے سبھی چہرے پر ٹکی تھی، اپنی طرف یک ٹک دیکھتے۔ شاہیار حسن کی وجہ سے اسے جو یاد تھا وہ سب بھی بھول گیا۔ ہاں، مجھے آپ سے پوچھنا تھا کہ برف سفید کیوں ہوتی ہے، سیاہ کیوں نہیں؟ بدحواسی میں منہ سے اتنا ہی بے ڈھنگا نکل سکتا تھا۔ اس نے بنا ہاتھ ہلائے اپنا ماتھا پیٹا، مگر خلاف معمول وہ یوں ہی نگاہ جمائے دیکھا گیا۔ یہ مجھے اس دنیا کی سب سے بیوقوف احمق لڑکی سمجھتا ہے، تو آج میں نے خود ہی اس کے اندازوں کی تصدیق کی۔ سوال تو غور طلب ہے، چلو سوچتے ہیں۔ ہاں، مگر پلیز تم اپنے ذہن پر زیادہ زور مت دینا، اوکے؟ اب آرام کرو۔ وہ ہلکے سے اس کا گال تھپ تھپاتا اٹھ گیا تھا۔ دن ایک ایک کر کے گزرتے رہے اور پھر وہ بابرکت اور مقدس مہینہ بھی آ پہنچا، جس کی ایک ساتھ سے رحمتیں اور برکتیں سمیٹ لینے کا جی چاہتا ہے۔ رمضان المبارک کا اہتمام شاہ ہاؤس میں ہمیشہ ہی بہت زور و شور سے کیا جاتا تھا۔ تمام ہی مکینوں کی کوشش ہوتی کہ وہ اس ماہ مبارک سے جتنی بھی رحمتیں اور برکتیں اپنے دامن میں سمیٹ سکیں سمیٹ لیں۔ تایاب اور شاہیار نماز تراویح سے فارغ ہو کر گھر آئے تو انہوں نے اسے اپنی اسٹڈی میں بلوایا تھا۔ جی ابا، وہ نماز والی ٹوپی سر سے اتارتا ان کے سامنے آ بیٹھا۔ بیٹھو، میری بات غور اور توجہ سے سننا شاہیار۔ رشتے صرف بنانا اہم نہیں ہوتا، انہیں نبھانا اہم ہوتا ہے، پوری سچائی اور ایمانداری کے ساتھ۔ میں جانتا ہوں بیٹا، من چاہے رشتوں کی نسبت ان چاہے رشتوں کو نبھانا زیادہ مشکل اور کٹھن ہوتا ہے، اور بعض دفعہ تو ہر قدم پر پل صراط کا گمان ہوتا ہے۔ انچاہا رشتہ ایسے بوجھ کی طرح ہوتا ہے جسے ڈھونڈنا ننگے پاؤں جلتے کوئلوں پر چلنے کے مترادف ہے۔ من چاہے رشتوں کے لیے انسان ہنستے ہنستے جان بھی قربان کر دیتا ہے، اور انچاہے رشتے کے لیے سوئی برابر قربانی دینا بھی بندے کو قیامت سے گزرنے کے برابر لگتا ہے۔ پر بیٹا، اصل قربانی بھی تو وہی ہوتی ہے۔ کچھ فیصلے غلط ہوتے ہیں، پر جب ہو جائے تو انہیں نبھانا بھی پڑتا ہے۔ وہ تمہاری بیوی ہے، تمہاری ذمہ داری، تمہاری سب سے زیادہ توجہ اور محبت کی حقدار۔ میاں بیوی کے رشتے کی بنیاد اور مضبوطی انہی چند چیزوں پر ہوتی ہے: اعتماد، بھروسہ، توجہ، ایک دوسرے کا احترام اور احساس۔ یہ چیزیں اسے دو گے تو ہی رشتہ مضبوط ہوگا، گھر مضبوط ہوگا۔ ہم سب تمہارے اپنے ہیں اور تمہیں خوش دیکھنا چاہتے ہیں۔ تایابہ خاموش ہوئی تو وہ سر جھکا کر رہ گیا، جانتا تھا وہ یہ سب کیوں کہہ رہے ہیں۔ پھر اسی خاموشی سے اٹھ کر اپنے کام کرنے کی طرف بڑھ گیا۔ رمضان المبارک کے پہلے 2 عشرے گزر چکے تھے اور تیسرا عشرہ شروع تھا۔ شاہیار روزے کی وجہ سے آفس سے جلدی اٹھ آیا تھا۔ وہ لاؤنج کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہونا چاہ رہا تھا جب اس کے قدم اندر سے آتی عشاء کی آواز پر تھمے تھے۔ ایک اچھا شوہر وہ ہوتا ہے جو اپنی بیوی پر توجہ دے، اسے دیکھے، اسے سراہے اور اسے محبت کرے۔
عیشا کی بات سے وہ چاروں متفق تھیں۔ شاہیار نے لفظ لفظ خاموشی سے سنا تھا۔ رات کو بیٹھا لیپ ٹاپ پر اپنا کام کر رہا تھا جبکہ عشاء کی نماز پڑھنے میں مصروف تھی۔ اس کی نظریں کتنی ہی دیر اس پر ٹکی تھیں جو بہت خشوع و خضوع سے نماز میں مصروف تھی۔ نماز پڑھنے کے بعد اس نے بنا دعا مانگے مصلی اٹھا لیا۔ تم نے دعا کیوں نہیں مانگی؟ وہ اچانک ہی پوچھ بیٹھا تھا۔ ہر چیز مانگنے سے کب ملتی ہے، یاسیت سے کہہ کر وہ دوسری سائڈ پر آئی تھی۔ یقین اور بھروسے سے مانگو تو مل بھی جاتی ہے۔ شاہیار کے نرم لہجے پر اسے پلٹ کر دیکھا تھا۔ آج چاند رات تھی اور وہ سب خنسا پھپھو کی طرف انوائٹڈ تھے۔ گرے جامنی رنگ کے لباس میں ہلکا پھلکا میک اپ کیے وہ نظر لگ جانے کی حد تک حسین لگ رہی تھی۔ تبھی تو شاہیار کی نظریں بار بار اس پر اٹھ رہی تھیں۔ کیا ضرورت تھی یوں سب کے سامنے مجھ پر یوں نظریں گاڑ کر بیٹھنے کی؟ کیا سوچتے ہوں گے سب؟ پھپھو کے گھر سے واپسی پر اس نے گاڑی میں ہی اعتراض اٹھایا تھا۔ مما کل تو کہہ رہی تھی کہ تمہارے پاپا بہت سڑیل ہیں، نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھتے، اور آج کہہ رہی ہیں کیوں؟ دیکھا سنی نے بہت غلط وقت پر بھانڈا پھوڑا تھا۔ گدھے، تجھے تو میں گھر جا کر پوچھوں گی۔ اچھا؟ شاہیار نے ایک گہری نگاہ اس پر ڈالی تھی جو اپنا راز کھلنے پر اب شرمندہ سی دکھائی دے رہی تھی۔ جلدی سے ریڈی ہو جاؤ، تمہارے پاس 15 منٹ ہیں، ہم باہر جا رہے ہیں۔ وائٹ کاٹن پینٹ پر وائٹ ہی شرٹ پہنے اس کے بالکل سامنے کھڑا شاہیار اور مسکراتے لبوں سے نکلتے الفاظ۔ اگر یہ خواب تھا تو عیشا شاہیار نے ساری زندگی اسی خواب سے باہر نہ آنے کا فیصلہ لمحوں میں ہی کر لیا تھا۔ اب ایسے تو مت دیکھو، کہہ کر شاہیار مسکرا دیا۔ تو یہ خواب نہیں، حقیقت اتنی خوبصورت بھی ہو سکتی ہے۔ اسے آج سے پہلے کب یقین تھا؟ بلیک قیمتی ساڑی اس پر سج کر انمول ہو گئی تھی۔ ہلکا سا میک اپ ہی اس کے چاند چہرے کو 4 چاند لگا دیتا تھا۔ سیاہ ڈھیروں ڈھیر کانچ کی چوڑیاں، ننھے ننھے نگوں سے سجے ٹاپس۔ بہت اچھی لگ رہی ہوں۔ شاہیار اس کے پیچھے آ کھڑا تھا، پرفیوم اسپرے کرتے اس کے ہاتھ ایک لمحے کے لیے تھمے۔ آج یہ انقلاب کیسا؟ ایک اچھا شوہر بننے کی پریکٹس کر رہا ہوں یار، اور تم ہو کہ رسٹ واچ باندھتے اس نے باقی بات لبوں پر ہی روکی تھی۔ کیا مطلب؟ وہ فوراً مڑی اور اس کے چوڑے سینے سے ٹکرائی۔ تم خود ہی تو کہہ رہی تھی کہ ایک اچھا شوہر اپنی بیوی کو دیکھتا ہے، اس پر توجہ دیتا ہے، اسے سراہتا ہے اور اسے پیار کرتا ہے۔ پہلی 3 کے لیے مجھے تھوڑی کوشش کرنی پڑی، مگر چوتھی تو خود بخود ہی ہو گئی۔ محبت کی بات کر رہا ہوں یار، پتہ نہیں چلا کب کیسے، پر اب تو ہو گئی۔ شاہیار نے اس کا ٹھنڈا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں لے لیا تھا، اور مجھے یقین ہے ہر گزرتے لمحے میں اس میں اضافہ ہی ہوگا۔ اپنے بالکل سامنے کھڑے شخص کے منہ سے نکلتے الفاظ اسے عجب طرح کی خوشی اور سرور سے آشنا کر رہے تھے، اسے مجبور کر رہے تھے، جادو چلا رہے تھے۔ کیا تم میری محبت قبول کرتی ہو عیشا شاہیار حسن؟ اس نے آنکھ اٹھا کر دیکھا تھا۔ اس شخص کی آنکھوں میں آس تھی، اور وہ اس آس کو کیسے توڑ دیتی، وہ بھی تب جب اسے خود اس شخص سے بے تحاشا محبت تھی۔ اس نے مسکرا کر اسے دیکھا اور اس کے بڑے ہوئے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ خوشیاں ہر سو مسکرانے لگی تھیں۔ عید آنے میں تو ابھی 2 دن باقی تھے، جبکہ عیشا شاہیار حسن کے لیے تو عید آ چکی تھی۔ شاہیار حسن سے محبت آج نہیں، اس وقت سے اس کے دل میں تھی جب وہ محبت کا مفہوم بھی نہ جانتی تھی۔ اس کو دیکھنا، سوچنا اور اس سے وابستہ یہ چیز کہ عزیز کو جاننا محبت ہی نہیں، یہ چیز کہ کسی کو عزیز جاننا محبت نہیں تھی تو اور کیا تھا؟ اس کے ساتھ ہی یہاں اس خوبصورت سے ناول کا اختتام ہوتا ہے۔ کل تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، کل ایک نئے ناول کے ساتھ ضرور حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔